मैं दुबई के मसाज पार्लर में काम करती थी। रोज़ कई अरबी शेख आकर अपना मसाज करवाते और अगर मैं उनको खुश कर देती तो हज़ारों रियाल देकर जाते। एक रोज़ वहाँ एक हबशी आ गया। उसे तो देखकर मेरी जान ही निकल रही थी। मुझे देखकर उसने एक हफ्ते के लिए अपने घर में बुक कर लिया। यूं मजबूरन मुझे उसके घर जाना ही पड़ा। वो काला हबशी रात 1 बजे तावल लपेट कर बोला कि तेल लेकर मेरी तो चीखें ही निकल गई। मसाज सेंटर में ग्राहकों का बेहद रश था। कभी कभी तो मैं हैरान होती कि ऐसा भी काम होता होगा कि लड़कियां मसाज करती हों। हमारे मुल्क में अक्सर ही आदमी लोहे की एक स्टैंड में चंद एक तेल की शीशियां लटकाए बस स्टैंड्स और चौराहों पर घूमता था और अगर किसी की मालिश करवानी होती थी तो उससे करवा लिया करता था। मगर दुबई में यहाँ पर बाकायदा तौर पर मसाज सेंटर कायम थे। मगर एक बात बहुत हैरान कर देने वाली थी कि यहाँ पर अरबी औरतें काम नहीं करती और ना ही दुबई के मकामी औरतें काम करती, बल्कि यहाँ पर मसाज सेंटर को चलाने के लिए हमेशा बाहर के मुल्कों से लड़कियों को बुलवाया जाता था और इन्हें मुफ्त में वीज़ा दिया भी जाता था। यहाँ तक कि इनकी टिकट के पैसे भी सेंटर वाले खुद ही दे रहे थे। इन लड़कियों को हर किस्म की सहूलत दी जाती थी, रहाइश भी दी जाती थी और इनका खाना पीना भी। इसके अलावा एक हैंडसम सैलरी पैकेज भी होता था। ये काम मुझे पहले चंद दिनों में बहुत आसान लग रहा था क्योंकि मैं इस काम के असल मकसद से वाकिफ़ नहीं थी। मुझे भी इन कंपनी वालों ने इन तमाम सहूलियत को मुहैया करने के बाद ही बुलाया था। मैं बेहद गरीब ख़ानदान से तल्लक़ रखती थी। मेरा बड़ा भाई एक हादसे में माजूर हो गया था। इसकी उम्र की हड्डी टूट गई थी और वो दिन रात अपनी चारपाई पर पड़ा रहता था। इसके अलावा वो मगरूर होने की वजह से शदीद डिप्रेशन का शिकार भी था। जब अब्बू के इंतकाल को कोई साल गुजर चुके थे, जिसके बाद मेरे भाई ने छोटी उम्र से ही घर की जिम्मेदारी उठा ली थी और वही तमाम जिम्मेदारियों को बखूबी पूरा भी कर रहा था। जब खुदा को कुछ और ही मंजूर था, हम पर आजमाइश आई जिसने मेरे भाई को माजूर बना दिया और अच्छे खासे सहल तरीके से गुजरता हुआ वक़्त हमारे लिए मुश्किल बन गया था। भाई की मजदूरी के बाद हम छोटी 3 बहनों की रोटी खिलाने वाला कोई नहीं था। अम्मा ने अपनी नज़र गंवाने के बावजूद सिलाई मशीन का काम एक बार फिर से संभाल लिया। हालांकि इससे हमारी गुजर बसर तो हो रही थी, लेकिन भाई की महंगी दवाइयों और इनकी अच्छी खुराक का इंतज़ाम भी नहीं हो पा रहा था। इसकी वजह से मैंने दर दर अपनी जूतियां घिसाना शुरू कर दी और अच्छी नौकरी की तलाश में लग गई। मगर अच्छी नौकरी तो एक तरफ, मुझे कोई नौकरी नहीं मिल रही थी। जबकि एक दिन अचानक अखबार में नौकरी की ऐड पर मेरी नज़र पड़ी। मैं जानती थी कि कोई फ़ायदा नहीं, मगर फिर भी एक डांस की कैफियत में मैंने वहां बताया कि नंबर पर अपनी डिटेल्स भेज दी। मैं उसको भी मौका गंवाना नहीं चाहती थी। इससे पहले मैं कई अखबारों में इस किस्म की एड्स देखने के बाद अपनी सीवी भेज चुकी थी, मगर मुझे कभी भी पजीराई नहीं मिली थी। मैं हमेशा मायूस हो जाती थी। मैंने मोबाइल एक तरफ फेंक दिया, लेकिन अगले दिन मैं ये देखकर हैरान रह गई कि मैंने जिस नंबर पर अपनी डिटेल्स भेजी थी, उन्होंने मुझसे कुछ सवालात किए थे। मैं संजीदगी से तमाम सवालात के जवाब दे दिए। मुझे भी ये सब फ्रॉड लग रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे ये लोग रकम का मुतालबा करेंगे और फिर जब मैं रकम नहीं दूंगी तो ये लोग मेरा पीछा खुद ही छोड़ देंगे, मगर ऐसा नहीं था। मैं तमाम डिटेल लेने के बाद उन्होंने एक बार फिर से मुझसे पूछा कि क्या आप वाकई ही दुबई में मसाज सेंटर में जो ख्वाब करने की संजीदा हैं, जिस पर मैंने संजीदा होकर जवाब दिया और फिर डरते डरते मैंने उनसे कह दिया कि मैं पैसे देना बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकती हूँ। मैं गरीब घर की लड़की हूँ, मेरे पास खाने के लिए भी पैसे नहीं हैं, तो मैं टिकट और वीज़ा वगैरह के पैसे कहाँ से लाऊंगी। जिस पर मुझे तसल्ली दी गई कि वो लोग उसे 1 रुपया भी नहीं लेंगे, बल्कि जैसे ही मैं दुबई में ऐड के सेट पर अपना पहले दिन का काम करूंगी, वो लोग मुझे पूरे महीने की सैलरी एडवांस में दे देंगे। ये सब देखकर मैं तो जितना हैरान होती उतना ही कम था। मुझे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आ रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कोई मेरे साथ फ्रॉड कर रहा है या मेरे जज्बात के साथ खेल रहा है। मगर कुछ दिनों में वाकई ही मुझको रेल मिला जिसमें मेरे दुबई जाने के इंतज़ामात के तमाम कागजात थे। उन्होंने मुझसे बस मेरी आईडी कार्ड और पासपोर्ट वगैरह की डिटेल्स ली थी जो मैंने उन्हें सेंड कर दी थी, और उसके बाद आज मुझे कुछ मिल रहा था। और उसके बाद साथ ही 3 महीने बाद मेरी टिकट थी। मैं चीखते हुए कमरे की जानिब भागी और सबसे पहले अम्मी को गले लगाया
امی سے وقت پاس بیٹھی ہوئی تھی اور انہیں کھانا کھلا رہی تھی۔ بھائی بہت غصہ کرنے لگے تھے اور کافی دیر چڑچڑا بھی ہو گئے تھے۔ میں نے امی کو اس بات کے بارے میں بتایا تھا۔ امی نے مجھے سختی سے منع کر دیا اور اکیلی جوان لڑکی کسی طور پر بھی اس دور پردیس بھی نہیں بھیجنا چاہتی تھی، مگر میں یہ جان گئی تھی کہ مجھے یہ موقع زندگی میں دوبارہ نہیں ملنے والا۔ اس لیے میں نے امی کو ہر ممکن طور پر منانے کی کوشش کرنا شروع کر دی اور پھر کچھ وقت بعد امی مان بھی گئی۔ شاید وہ بھی اپنے بیٹے کی اس مزدوری کی زندگی گزارتے ہوئے دیکھ کر تنگ آ چکی تھی، مگر اصل بات کیا تھی اس کے بارے میں مجھے پتہ ہی نہیں تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ امی کے نہ اچانک ہاں میں کیسے بدل گئی، مگر میرے لیے خوش آئند بات تھی، اس لیے میں نے وجہ پر دھیان نہیں دیا اور خوشی خوشی اپنے دبئی جانے کی تیاری کرنی شروع کر دی۔ میرے پاس چند پرانے کپڑے ہی تھے، اس کے علاوہ میرے پاس کچھ نہیں تھا۔ تبھی امی نے اپنے سونے کی اکلوتی چین جو انہیں بے حد عزیز تھی، ابا نے انہیں منہ دکھائی میں یہ تحفہ دیا تھا کہ میری زندگی میں جتنے بھی کڑے حالات آئے تھے امی نے چین کو نہیں بیچا تھا، مگر اب میری امی بخوشی چین کو بیچنے کے لیے تیار بھی تھی۔ میں اپنی امی کی قربانی کو کبھی ضائع نہیں ہونے دینا چاہتی تھی، اسی لیے میں نے سوچ لیا تھا کہ میں دبئی میں مساج سینٹر میں جیسے بھی حالات پیش آئیں میں وہاں دل لگا کر کام کروں گی اور اتنا کماؤں گی کہ میری چھوٹی بہنوں کا مستقبل سنور جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے بھائی کو اس قابل بنا دوں گی کہ وہ ساری زندگی بیٹھ کر کھائے، تب بھی اس کے پیاس کم نہ پڑے۔ میں اپنی بہنوں کے ساتھ اپنے بھائی کی بھی بیساکھی بننا چاہتی تھی اور اپنی امی کو بے حد سکون بھری زندگی دینا چاہتی تھی، اسی لیے کچھ جوڑے کپڑے کے لیے اور بے حد ضروری اشیاء لے کر میں دبئی آ گئی۔ پہنچنے کے اگلے ہی دن مجھے سینٹر بلا لیا گیا، جہاں پر مجھے میرا کام سمجھایا گیا۔ جیسے ہی میں نے اپنے پہلے دن کا کام کیا تو میرے اکاؤنٹ میں ایک باری رقم ٹرانسفر کر دی گئی۔ یہ رقم میری سوچ سے بھی زیادہ تھی۔ میں نے وہ تمام رقم فوراً امی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دی اور کہا کہ بھائی جان کا اچھے سے اچھا خیال رکھا جائے۔ مجھے بھی سکون تھا کہ محنت کے پیسے وصول ہو چکے تھے، اس لیے اپنے کام میں مصروف ہو گئی تھی، مگر ایک دن جو حقیقت مجھ پر آشکار ہوئی اس نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے تھے۔ میں ایک شخص کا مساج کر رہی تھی جب اچانک اس نے اپنا رخ بدلتے ہوئے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور مجھے اپنے اوپر گرا لیا۔ اس نے اس وقت شرٹ اتار رکھی تھی اور میرے ہاتھ تیل سے بھرے ہوئے تھے۔ یہ زیتون کا تیل تھا جس میں چند ایک جڑی بوٹیوں کا تیل بھی شامل تھا اور یہاں پر آنے والے امیر مردوں کو لگایا جاتا تھا۔ اس مساج کے لیے وہ کتنے پیسے پے کرتے تھے مجھے اس بات کا علم بالکل نہیں تھا اور نہ ہی مجھے یہ جاننے میں کوئی دلچسپی تھی۔ بس اتنا پتا تھا کہ میری محنت کا پھل پورا مل رہا تھا۔ میں نے امی کو نہیں بتایا تھا کہ میں مساج سینٹر میں جاب کرتی ہوں، کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ اس بات کو اپنے دل سے بہت زیادہ لگا لیں گی اور میرے بھائی کی غیرت پر بھی یہ تعزیہ لگا ہوگا۔ میں نے انہیں اتنا ہی کہا تھا کہ میں صفائی کا کام کرتی ہوں، جس پر میری امی نے دکھی دل سے روتے ہوئے کہا تھا، بیٹا مجھے معاف کر دو، میں تمہیں اچھی زندگی نہیں دے سکی۔ امی کی بات سن کر میرا دل کٹ گیا تھا اور میں نے کہا تھا، نہیں اماں، یہاں پر صفائی کرنا کوئی مشکل کام بالکل نہیں، سب کچھ صاف ہوتا ہے، ایک بار ہلکا سا جھاڑو لگا کر میں سارا دن فارغ ہی ہوتی ہوں۔ بس اپنی ڈیوٹی کے گھنٹے مجھے یہاں پر گزارنے پڑتے ہیں تاکہ اگر کوئی ہنگامی صورتحال ہو تو میں سنبھال لوں۔ اس کے علاوہ یہ کام کوئی مشکل نہیں ہے، آپ ٹینشن نہ لیں۔ لیکن میری ماں کا دل بے حد دکھی ہو گیا تھا۔ اگر انہیں پتہ چلتا کہ میں مساج سینٹر میں غیر مردوں کا مساج کرتی ہوں تو نہ جانے انہیں کتنی تکلیف ہوتی اور وہ مجھے ہرگز بھی یہاں پر نہیں رہنے دیتی، فوراً واپس بلا لیتی، جبکہ میں انہیں بتایا بھی نہیں۔ کمپنی کے ساتھ 2 سال کا کنٹریکٹ سائن کر لیا تھا اور اب مجھے ہر حال میں اس کنٹریکٹ کو پورا کرنا ہی تھا۔ انہوں نے مجھے تمام قسم کی سہولیت دی تھی۔ اگر مجھے ایمرجنسی اپنے گھر جانا پڑتا تب بھی یہ کمپنی کی ذمہ داری تھی کہ وہ مجھے ٹکٹ کروا کر دیتے۔ انہوں نے بس ایک ہی ڈیمانڈ رکھی تھی کہ وہ میرے 2 سال کا کنٹریکٹ کریں گے اور میرے اس 2 سال کے دوران میں ان کے کسٹمر کو ہر طرح سے خوش کروں گی اور انہیں کسی بھی طرح کی شکایت کا موقع نہیں دوں گی۔ کسٹمر چاہے کچھ بھی کریں، میں کسی بھی قسم کا رد عمل نہ دینے کی پابند ہوں۔ اور اس وقت میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا
जब मैं एक गैर मर्द के नंगे सीने पर गिरी हुई थी और गहरे सांस लेते हुए अपने गुस्से को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही थी। मैंने चेहरा उठाकर इस आदमी के चेहरे की तरफ देखा तो उसकी आंखों पर खबाजत छाई हुई थी, दिखाई दे जाने वाली, लेकिन मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट हो रही थी और मुझे इस आदमी से भी डर लग रहा था। मैं झटका खाकर उठी और उससे दूर हो गई और सांस बहाल करने लगी, जबकि वो शख्स मुस्कुराते हुए उठा और एक बार फिर से उसने मुझे बाजू पकड़कर बेड पर गिरा दिया और मुझ पर हावी होता गया। मैं चीख रही थी, चिल्ला रही थी, इससे दूर होने की कोशिश भी कर रही थी, लेकिन सेंटर में बने हुए तमाम कमरे साउंड प्रूफ थे। यहाँ से आवाज़ बिल्कुल भी बाहर नहीं जाती थी। मैं चाहते हुए भी उसे अपनी इज्जत की चादर को मैला होने से नहीं बचा पाती थी। अलबत्ता जब वो अरबी मेरी रूह की धज्जियाँ उड़ाने के बाद मुझसे दूर हो गया तो मैंने तकलीफ़ की शिद्दत से रोते हुए हल्के से उसकी तरफ देखा और उसे कहा कि मुझे पानी पिला दे। उसने मुझे पानी पिलाया, लेकिन पानी पीने के दौरान ही उसकी आंखों में खबासत एक बार फिर से मुझे नज़र आ गई थी। पानी पिलाने के बाद उसने एक बार फिर से मुझे सीधा किया और मेरी असमत के साथ खेलना शुरू कर दिया। तकलीफ़ की शिद्दत से मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो चुके थे। मेरी आंखों से भर भर कर आंसू भी बह रहे थे, मगर अब की बार मैंने पहले की तरह शोर नहीं मचाया था, बल्कि खामोशी से अपना साथ होता ये सब कुछ देख रही थी। और सब वो अरबी शख्स अच्छी तरह से मुझे पामाल करने और अपने हवस मिटाने के बाद चला गया तो मैं उठकर वॉशरूम में गई और फ़ौरन ही मजाज सेंटर के ऑनर के ऑफिस की तरफ कदम बढ़ा दिया और रिसेप्शन पर खड़ी से उनसे मुलाकात करने के लिए कहा। मगर मेरे चेहरे की तकलीफ़ देखकर ही वो लड़की समझ चुकी थी कि मेरे साथ क्या हो गया। वो लड़की भी बाहर से आई थी और वो उसके साथ मीटिंग वगैरह अरेंज किया करती थी। इसका इतना ही काम था, इसके अलावा कोई और काम भी शायद करती हो, मगर इसके बारे में मुझे पता नहीं था। इस लड़की ने जल्दी से बॉस को कॉल की और मेरे बारे में सब कुछ बता दिया। बॉस ने फ़ौरन ही मुझे अंदर बुलाया। मैं रोते हुए उनके सामने हर एक बात बता दी थी। बॉस ने अफसोस करते हुए कहा, जो आपके साथ हुआ उसे हम नहीं बदल सकते, मगर हमारी यही मजबूरी है। हम किसी भी कस्टमर की डिमांड को रद्द नहीं कर सकते। आपको इतनी सारी सहूलियत मुहैया की गई हैं, यहाँ तक कि आपके टिकट के पैसे भी हमने खुद भरे और आपसे जवाब भी यही कुछ मांगा था। यहाँ पर आने वाली हर लड़की के साथ ऐसा नहीं होता, मगर अगर किसी कस्टमर को यहाँ पर मसाज करने वाली लड़की की तलब हो जाए तो वो उसे तलब पूरी करनी पड़ती है। हम आज से तुम्हारी प्रमोशन कर रहे हैं, आपको डबल सैलरी दी जाएगी, लेकिन हमारे कस्टमर्स को नाराज़ नहीं करना। और अगर ये माहदा तोड़ना चाहो तो ऐसा भी नहीं कर सकती, क्योंकि तुमने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर चुकी हो और 2 साल के लिए हमारी पाबंद भी हो चुकी हो। इसलिए रोने धोने की बजाय बेहतर यही है कि हमारे साथ तावन करो और इस मसाज सेंटर को छोड़ने के बारे में मत सोचो। इज्जत तो तुम्हारी वैसे भी लुट ही चुकी है, तो क्यों ना दौलत कमाई जाए। इसकी बातें सुनकर मैं चुपचाप वहाँ से निकल कर अपने कमरे में आ गई। अभी मेरी ड्यूटी का वक़्त ख़त्म नहीं हुआ था, मगर मैं ज़हनी और जिस्मानी तौर पर इस कदर तकलीफ़ का शिकार थी कि मेरे सोचने समझने की तमाम सलाहियत मफलूज हो गई थी। मैं बेड पर गिरी और जल्दी ही मुझे गहरी नींद आ गई। अगले दिन मैं उठी और नाश्ता करने के बाद एक बार फिर से सो गई, क्योंकि मेरा काम पर जाने का कोई इरादा नहीं था और मुझे किसी की परवाह भी नहीं थी। बहुत सोचने समझने के बाद मैंने अम्मी को फ़ोन किया और कहा मैं वापस आना चाहती हूँ। मैंने सोच लिया था कि मैं फैमिली से मुलाकात का बहाना बनाकर जाऊँगी और वापस नहीं आऊँगी, मगर अम्मी ने आगे से जो बात मुझे कही थी उसने मेरे छक्के छुड़ा दिए थे। और फिर मैं यूनिफॉर्म पहनकर एक बार फिर से अपने कमरे में ड्यूटी करने लगी। बॉस ने मेरी तरफ देखकर मुस्कुराहट पास की और मुझे शाबाश कहते हुए अपने कैबिन में चले गए। और फिर इसके बाद वहाँ पर आने वाले कई मर्दों के हवस का मैं निशाना बनती रही, मगर वो मुझसे अपनी हवस पूरी करने के बाद मुझे अच्छी खासी बड़ी रकम देकर जाते थे और मसाज सेंटर वालों को भी वो मसाज की जाने वाली बड़ी रकम अदा करते थे कि ऐसे भी किसी का काम के बाद वो बड़ी रकम तोहफे के तौर पर ज़रूर देते थे। और अब मैं अपने ज़मीर को थपकियाँ दे देकर सुला चुकी थी। मैं मुकम्मल तौर पर हराम की कमाई में मसरूफ़ हो गई थी। जब कभी मेरा ज़मीर मुझे मलामत करने लगता, मैं उसे थपकी देकर गहरी नींद सुला दिया करती थी। मैं तो इसी इंतज़ार में रहती थी कि कब कोई मेरे जिस्म का ख़रीदार आए और मुझे पैसे देकर चला जाए। 1 साल के अंदर अंदर ही मैंने एक बड़ी ही रकम अपने अकाउंट में जमा कर ली थी और उससे भी दुगनी रकम अपने घर में भेज दी थी। पहली बार जब मैंने अम्मा को फ़ोन किया था तब मेरा इरादा परदेस लौटने का था और उन्होंने कहा था कि
واپس خطیر رقم بدلے میں میرا بھائی ٹھیک ہو سکتا ہے، اور اسی چیز نے میرے قدم یہاں پر روک دیے تھے۔ میں نے اپنوں کے لیے اپنی عزت کا سودا کیا تھا، اور جب اپنوں کے لیے اپنی قربانی دے ڈالی تھی تو پھر ملال کیسا؟ اس لیے میں تندہی سے اپنے کام میں مصروف تھی۔ میں بے حد خوبصورت بھی تھی اور خود کو بالکل سجا سنوار کر رکھتی تھی۔ میں زیادہ تر پاکستانی ڈریسنگ کرتی تھی، مگر اس طریقے کے میرے جسم کو خوبصورتی اور بھی زیادہ عیاں ہوتی۔ اگر کوئی مرد میرے پاس مساج کروانے آتا تو میرے جسم کو خریدنے کا کوئی ارادہ بھی ہوتا تب بھی مجھے خرید لیتا تھا، اور اسی طرح مردوں کے ہاتھوں کا کھلونا بنی اپنے اکاؤنٹ کو پیسوں سے بھرتی جا رہی تھی۔ گناہ ثواب کا میرے اندر کوئی فرق نہیں رہا تھا۔ جب ایک دن ایک حبشی میرے پاس مساج کروانے کے لیے آیا، اس کی جسامت اور قد و قامت بہت بڑا تھا۔ اس نے اپنی شرٹ اتار کر ایک طرف رکھی اور میرے سامنے لیٹ گیا۔ نہ جانے مجھے اس کی طرف جاتے ہوئے بھی کپ کپی سی محسوس ہو رہی تھی، اور میں چاہتی تھی کہ میری جگہ اس کا مساج کوئی اور کر دے، مگر وہ میرے روم میں آیا تھا، اس لیے یہ میری ڈیوٹی تھی کہ میں اس کا مساج کرتی۔ میرا باس مجھ سے بے حد خوش تھا، اور اس نے اس عرصے کے دوران میری سیلری اور بھی زیادہ بڑھا دی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی وہ مجھے وقتاً فوقتاً مہنگے گفٹ بھی دیا کرتا تھا۔ میں نے اپنے باس کے ساتھ بھی کئی راتیں رنگین کی تھی، اور اس کے بدلے میں اس سے خوب دولت بھی بٹورتی تھی۔ زندگی اسی انداز میں چلتی جا رہی تھی۔ یہ پہلا مرد تھا جس نے آ کر مجھے میری اوقات یاد دلا دی تھی۔ میرے پاس پہلے جتنے بھی مرد آئے تھے، اب مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ سبھی نامرد تھے اور مرد یہی تھا۔ بہرحال وہ سیدھی طرف سے مساج کروانے کے بعد الٹا لیٹ گیا۔ مساج کے دوران لوگ میرے مساج کی تعریف کیا کرتے تھے، مگر وہ بالکل خاموش تھا۔ اس نے مجھ سے کوئی بات بھی نہیں کی، مگر جب اس نے کروٹ بدلی تو اس کی آنکھوں کا رنگ بہت عجیب سا تھا۔ وہ اٹھا اور کاؤنٹر کی طرف بڑھ گیا۔ میں نے شکر ادا کیا کہ چلو شکر ہے اس سے جان بچ گئی۔ میں ہرگز بھی اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں بنانا چاہتی تھی، کیونکہ اس کا مضبوط جسم اور طاقت اس کی طرف دیکھتے ہی محسوس ہوتی تھی، اور وہی مجھے ڈر رہی تھی۔ مگر ابھی میں کھل کر سانس بھی نہیں لینے پائی تھی کہ کاؤنٹر پر کھڑی ہوئی انڈین لڑکی میرے کمرے میں آئی اور مجھے باس کا پیغام دیا کہ وہ مجھے اپنے کیبن میں بلا رہے ہیں۔ میں مسکراتی ہوئی ان کے کیبن کی طرف بڑھ گئی، کیونکہ ایسے وقت میں ہی وہ مجھے بلاتے تھے جب انہیں میری ضرورت ہوتی تھی۔ مگر جب میں کیبن میں گئی تو انہوں نے مجھ سے جو بات کہی سن کر میری جان ہی نکل گئی۔ میں نے فوراً نہ میں سر ہلاتے ہوئے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ سوچ لو، یہ بندہ اس قدر امیر ہے کہ اس کے ساتھ ایک ہفتہ گزارنے کے بدلے میں تمہیں اتنی دولت مل جائے گی کہ تم یہاں دبئی میں 2 فلیٹ خرید سکتی ہو۔ اس کی بات پر میرا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ میں نے اس وقت بھی اپنی اتنی دولت اکٹھی کر لی تھی کہ یہاں پر ایک فلیٹ خرید سکتی تھی، مگر میں نے وہ سب پاکستان کے لیے رکھ چھوڑا تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ ایک دن میں بہت ساری دولت جمع کر کے واپس چلی جاؤں گی، اور اب پیسے جمع کرنے کا میرا اچھا موقع آ گیا تھا۔ اس حبشی کے ساتھ چلی گئی۔ اس نے مجھے گھر لے جا کر چھوڑا اور پھر خود کہیں چلا گیا۔ میں نے پورا دن مزے کیے، اس کے گھر میں گزارا تھا۔ مجھے اس سے ڈر تو لگ رہا تھا، مگر دولت کا نشہ میرے سر چڑھ کر بول رہا تھا، اور پھر اچانک ہی رات کے 1 بجے وہ میرے کمرے میں گھس آیا۔ میں جو یہ سوچ رہی تھی کہ چلو ہفتے کا ایک دن سکون سے گزر گیا، اب ڈر گئی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ بھی نہا کر آیا ہو۔ اس کے جسم پر ٹاول تھا۔ اس نے تیل کی بوتل میری طرف بڑھا دی اور تیل میرے ہاتھ میں پکڑا دیا، اور جبکہ میں بالکل سنسی ہو کر اس کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ مجھ سے کچھ بول رہا تھا، مگر میرے ذہن میں ایک لفظ بھی نہیں آ رہا تھا۔ میں بس ایک ٹک سی اس طرف دیکھی جا رہی تھی جب اس نے میری کلائی پکڑی اور مجھے کسی کمرے میں لے آیا اور سامنے مجھے بیڈ پر دھکیل دیا، کیونکہ بیڈ پر ایک عورت لیٹی ہوئی تھی۔ یہ دیکھنے میں کافی بڑی لگ رہی تھی۔ تیل کی بوتل میرے ہاتھ میں دے دی کہ 1 ہفتے تک تمہیں بالکل اسی طرح سے مالش کرنی ہے جیسے وہ مساج سینٹر میں تم نے میرے جسم کی مالش کی تھی، اور اب اپنے کام پر لگ جاؤ۔ میرا کام اچھے سے کیا تو میں تمہیں انعام میں بہت سے ریال دوں گا۔ اس کی بات سن کر میں نے سر ہلا دیا۔ میں پورے تندہی سے اپنا کام کرنے لگی۔ بوڑھی عورت حبشی کی ماں تھی۔ میں نے 1 ہفتے تک ان کا مساج کیا تو ان کی جو بھی بیماری تھی وہ دور ہو گئی تھی۔ بیماری کی تفصیل کے بارے میں مجھے نہیں بتایا گیا تھا۔ ابھی تک مجھے بہت سے ریال انعام کے طور پر دیے گئے تھے، اور پھر مجھے سمجھانے لگا کہ میں اس مساج سینٹر کی جاب چھوڑ دوں، یا تو میں اپنے وطن چلی جاؤں یا پھر اس کی ماں کی دیکھ بھال کرنے لگ جاؤں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک موقع ملا تھا، اور میرے زمین نے مجھے ملامت کی تھی
کہ میں ان سے اپنے کنٹریکٹ کا ذکر کر دیا، اس نے اپنے پیسے کے بلبوتے پر وہ کنٹریکٹ ختم کروا دیا اور مجھے اپنی ماں کی خدمت کے لیے رکھ لیا، کیونکہ میں اس کی ماں کو بڑے اچھے طریقے سے سنبھال رہی تھی۔ میں اپنا پہلا کام بھی بہت ایمانداری کے ساتھ کر رہی تھی اور اب یہ کام بھی ایمانداری سے کیا تھا۔ حبشی نے اپنی ماں کے علاج کے لیے بہت سی لڑکیاں رکھی تھی، مگر کوئی بھی اس کی طاقت پر پوری نہیں اترتی تھی، جبکہ میں نے ایمانداری سے کام کیا تھا، جس کی وجہ سے وہ مجھ سے بے حد خوش ہوا تھا اور پھر مجھے اپنے ہی گھر رکھ لیا تھا۔ اور اب تو مجھے اپنے گناہ پر بھی ندامت محسوس ہونے لگی تھی اور میں روتے ہوئے گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے گناہوں کے لیے معافی مانگتی ہوں اور خدا کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے میرے نام ہونے سے پہلے ہی میرے لیے ہدایت کا بندوبست کر دیا، اور اب میں اپنی زندگی بے حد خوش اور خرم ہوں۔ میرے بھائی کا آپریشن ہو گیا، وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گیا۔ اماں مجھے واپس بلاتی ہیں لیکن میں واپس نہیں جاتی، کیونکہ حبشی کا مجھ پر اتنا بڑا احسان ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ جب تک اس کی ماں زندہ ہے میں اس کی خدمت کرتی رہوں اور اس کے بعد ہی وطن واپس جاؤں۔ آپ اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔